دنیا بالکل خاموش بیٹھی ہوئی ہے. ہمیں بالکل افسوس ہے کہ یہاں کی گورنمنٹ بھی بار بار کہہ رہی ہے انڈیا اور پاکستان کا مسئلہ ہے. یہ انڈیا اور پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے. اگر وہاں کی رپورٹیں دیکھے جائیں, ہیومن رائٹس وائلیشن دیکھے جائیں, تو فرض انڈیا کا یہ ہے کہ وہ پلیبسائٹ آنر کریں, کشمیریوں کو کا حق ادا کریں, ان کو دیں تاکہ وہ اپنی خود مختاری کر سکیں, سیلف ڈیٹرمنیشن کر سکیں, اور جو وہاں ظلم ہو رہے ہیں وہ ختم ہوں. بریکسٹ نہ ہی تو ہمیں پتہ ہے کہ ہارڈ بریکسٹ ہوگا, سافٹ بریکسٹ ہوگا. بورس جانسن بغیر ڈیل کے ہم کو یورپ سے نہیں نکال سکتے.